قریش میں رہے گی، یہ قریش کا حق ہے۔ سب صحابہ نے اپنی اپنی رائے واپس لے لی۔ اب وہ قریشی جو تھے وہ سارے کے سارے مہاجر تھے، انصار میں نہیں تھے، سارے مہاجر تھے۔ اب یہ بات طے ہو گئی کہ خلیفہ مہاجرین سے ہوگا۔ یہ حدیث سنتے ہی عمر فاروق نے ابوبکر صدیق کا ہاتھ پکڑا، اپنا ہاتھ ہاتھ میں دیا، کہا میں نے اس کے ہاتھ پہ بیعت کر لی۔ حدیث میں آتا ہے صحابہ کرام ایسے ٹوٹ پڑے جیسے شہد کے چھتے پر شہد کی مکھیاں ٹوٹ پڑتی ہیں بیعت کرنے کے لیے، اس قدر ٹوٹے۔ اب بات کیا آئی، پہلے تو دعوے تھے انصار کا خلیفہ ہو مہاجر کا خلیفہ ہو، یا انصار کا الگ ہو مہاجرین کا الگ ہو، یہ تجویزیں ہیں، دعوے ہیں۔ لیکن یہ تجویزیں کب واپس ہوئیں؟ جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سامنے آیا، جب آپ کا یہ فرمان سامنے آیا کہ حدیث میں آیا ہے کہ امامت قریش کا حق ہے، سب نے اپنی اپنی رائے واپس لے دی۔ میرے بھائیو، آج بھی اس سے ظاہر ہوتا ہے صحابہ کرام جو اہمیت قرآن مجید کو دیتے تھے، اس سے ایک رتی برابر بھی حدیث رسول میں فرق نہ رکھتے تھے، وہی اہمیت دیتے تھے۔ وقت نہیں ہے، وقت کی قلت کے پیش نظر میں اپنی ان باتوں کا، گزارشات کا، انہی باتوں پر اکتفا کرتا ہوں، اور معذرت چاہتا ہوں کہ آج میں آپ کو بالکل سوالات کے لیے کوئی ٹائم نہیں دے سکتا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، نہیں آپ کی گھڑی کہہ رہی ہے پونا گھنٹہ ہو گیا ہے، نہیں، جزاکم اللہ اکرمکم اللہ، اللہ آپ کو جزائے خیر دیا، میرے سیل ختم ہو چکے ہیں۔ اللہ رب العالمین بس ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بے شک ہم کم سنیں، کم سنائیں، عمل زیادہ کریں۔ ہمارے اندر جس چیز کی کمی ہے، الحمدللہ بیان کرنے والے بھی بہت ہیں، بیان سنانے والے، بیان سننے والے، کوئی کمی نہیں الحمدللہ مسلمانوں کے پاس۔ اگر کمی ہے ہمارے پاس، صرف عمل کی کمی ہے، اور اللہ یہی کمی بھی پوری کر دے تو پھر دیکھیے فرشتے بھی آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بہرحال ہو سکتا ہے یہ آج ہمارا آخری پروگرام ہو، آخری نشست ہو۔ میں ایک بار پھر اپنے محترم بھائی عاقل صاحب کا، ابو ماجد صاحب کا، ابو عبداللہ صاحب کا، بھائی عبد الوارث صاحب کا، ایک منٹ، دیگر تمام احباب کا، آپ جدے کے جتنے ساتھی ہیں، سچی بات ہے میں جب بھی آتا ہوں الحمدللہ آپ لوگوں سے مجھے بڑی تکریم، بڑی عزت ملتی ہے، اور اس سے مجھے حوصلہ ملتا ہے، اور دل سے دعا نکلتی ہے اللہ رب العالمین آپ کو بھی عزت نصیب فرمائے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور جس طرح ان پروگراموں میں آپ نے بڑی لگن اور محبت کے ساتھ اپنی تشریف آوری کو یقینی بنایا، اللہ رب العالمین آپ کی جنت میں حاضری کو یقینی بنائے۔ جزاکم اللہ حسن جزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلو جی بزرگ جی، نہیں بس وہ پھر ایک سوال پہ، سوال نہیں ہے وہ، میرے خیال سے کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ ہاں تو وہی سوال ہی ہے، پلیز آپ تشریف رکھیں۔ نہیں اس بات کی اجازت نہیں، آپ تشریف رکھیں، تشریف رکھیے۔ بیٹھ بولنے کی جو اجازت ملی ہے وہ قاری خیر الرحمان صاحب کے لیے۔ جزاکم اللہ خیر احسن الجزاء۔ حضرات اللہ آپ کو جزائے خیر دے، تشریف رکھیے۔ حضرات ابھی ہم حدیث کی حجیت کے عنوان پر رئیس ابن باز اکیڈمی مہر ٹاؤن کراچی فضیلت الشیخ قاری خلیل الرحمن حفظ اللہ سے بہت ہی اہم خطاب ہم نے سنا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین جو باتیں کہی گئی ہیں ان پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری اس مجلس پر اللہ رب العالمین اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے۔ شیخ نے جیسے ابھی فرمایا ہے کہ آج یہ آخری ان کی غالباً جدہ کے اندر نشست ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جدہ سے باہر کل ایک پروگرام رکھا گیا ہے گرینٹ بن لادن کیمپ میں، وہ انشاءاللہ تعالی عشاء کی نماز کے بعد ہے، اس میں عشاء اگر آپ حضرات وہاں پر تشریف لا سکتے ہوں تو ضرور تشریف لائیے۔ وہاں ابو ماجد اور دوسرے جو اخوان ہیں ان سے اس کی ڈیٹیل آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ البتہ یہاں جو آپ لوگ تشریف لائے بے حد ممنون و مشکور ہیں ہم آپ کے، اس مسجد کے ذمہ داران کے، بھائی زاہد کے، مرزا صاحب کے، رشید صاحب کے، اور ہر اس شخص کے جس نے اس مسجد میں اس پہلے پروگرام کو الحمدللہ آج ایک بنیاد ڈالی ہے۔ اللہ رب العالمین اس بنیاد کو جاری اور ساری رکھے، اور آنے والی مزید ایام میں بھی الحمدللہ اسی طریقے سے
ہم اردو میں اس مجلس میں اس مسجد میں جمع ہو کر اللہ کے دین کو سننے اور سمجھنے کے لیے جمع ہوتے رہیں. آپ کے اس محلے میں یہاں تو خیر غالباً یہ پہلی نشست ہو رہی ہے, لیکن مدرسہ حفصہ میں الحمدللہ ہر جمعرات کو خواتین کے لیے خاص اہتمام کیا جاتا ہے, تو آپ لوگ اپنی خواتین کو وہاں پر بھیج سکتے ہیں. دوسرے یہ کہ جو حضرات جمعرات کے دن عشاء کی نماز کے بعد مدرسہ حفصہ میں خطاب ہوتا ہے وہاں پر, اس میں بھی آپ لوگ شریک ہو سکتے ہیں. سوال جو ایک آخری سوال جو کیا جا رہا ہے, 10-15 منٹ کے اندر اس کا جواب انشاءاللہ تعالی شیخ عطا فرمائیں گے. نشست صاحب السمو الملکی امیر خالد الفیصل آل سعود حفظہ اللہ گورنر مکہ المکرمہ کی زیر نگرانی جدہ دعوی سینٹر حی السلامہ کے تعاون سے منعقد ہوئی ہے. You will go home with all your sins forgiven. سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. اللہ نے ہمیں کامل دین دیا, اس کامل دین کے علاوہ کوئی اور دین اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں. اس اجرا کے لیے آخر وہ کہاں ہے وہ علم, کہاں ہے وہ تفقہ فی الدین, کہاں ہے وہ علم شریعت جس کے ذریعے ہم اس اسلام کو سمجھے جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لے کر کے آئے تھے. مجھے کیا پتا کہ یا علی مدد اور یا اللہ مدد میں کیا فرق ہے, نہیں جانتا تھا میں. اور جب میں نے تقلید کے پردے کو توڑا اور زنگار اتار دیا تو مجھے رسول کا معنی بھی اس وقت سمجھ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کو قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے تو قبر اس کو ایک مرتبہ ضرور دباتی ہے. قبروں کے اندر کرامات دکھاتے ہیں, کسی کو اولاد دیتے ہیں, کسی کو رزق دیتے ہیں, کسی کی مشکل ڈالتے ہیں, کسی کے غم دور کرتے ہیں, کسی کو شفا دیتے ہیں. توحید کو اپنا لو, اللہ کے پاس کامیاب ہو جاؤ گے. اور دوسرا تملک العربہ والعجم, اسے ایک بات ہی نہیں نکل پا رہی اور یہ کیفیت دے کر کے آج ہم بڑے خوش ہوئے اور کہا انھا ابن تو ابھی بکر, یہ ابو بکر کی بیٹی ہے, کیا تم جانتی ہو ہمارے ساتھ ہے ابو بکر جس طرح اللہ میرے ساتھ ہے اسی طرح اللہ تیرے ساتھ ہے, جس طرح اس وقت اللہ کی مدد میرے ساتھ ہے اسی طرح اللہ کی مدد تیرے ساتھ ہے, جس طرح اس وقت اللہ تعالیٰ مجھ کو بچائے گا تجھ کو بھی بچائے گا. تمام پیڑوں کو جلا کے اپنے ہاتھوں سے, تمام پیڑوں کو جلا کے اپنے ہاتھوں سے عجیب شخص ہے سایہ تلاش کرتا ہے. مکمل نقشہ اور صحیح بخاری و مسلم سنن اربع سمیت 28 صحابہ کرام سے روایات مروی ہیں اور 30-35 حدیث کی کتابوں میں. اپنے گھروں میں فتنہ اور فساد ٹی وی کے ذریعے دیکھ رہے ہیں, استخارہ کا نام لے کر شرک و بدعات گھروں میں داخل کی جا رہی ہیں, استخارہ کا نام لے کر کہانت کو فروغ دیا جا رہا ہے. ایک تسبیح استخارہ چلتا ہے آج کل, تسبیح استخارہ لمبی سی مالا پکڑ لو, ایک دانے پہ ہاں ایک پہ نا, ایک پہ ہاں ایک پہ نا, ایک پہ ہاں ایک پہ نا, آخری دانے پہ ہاں ہو گیا تو کام ٹھیک ہے, نا ہو گیا تو. ایک چینل ہے جس پر بی پی استخارے کرنے کے لیے بیٹھے, کہتے اپنی اپنی بوتلوں کا ڈھکن کھول لو, وہ ڈھکن کھول لیتے, یہ دم کر کے سپیکر میں پھوکا مارتے, چھو اب ڈھکن کھلے ہوئے ہر بوتل کے اندر ان کی پھوک پہنچ گئی. معاملہ زمانہ ترقی کر رہا ہے تو وہ پیر پھوکے شاہ سے اب باقاعدہ چینل کے اوپر پھوکے چلتے ہیں. جیسے مردود اور بدباطن جیسی شخصیتوں کو بھی دیکھ رہے ہیں, تسلیمہ نسرین اور فاطمہ نسرین, اور اسی طرح کچھ دنوں پہلے ڈنمارک کی جو ہے صحابت اور اس کی تحریروں اور اس کے بنائے ہوئے رذیل حرکتوں کو بھی آپ نے اپنے نگاہوں سے مشاہدہ کیا اور آپ نے دیکھا. علیہ الشمس یوم الجمعہ فیہ خلق آدم وفیہ ادخل الجنہ وفیہ اخرج منہا. اس مرتبہ 14 سے زیادہ علماء کرام نے اس کیمپ میں شرکت فرمائی, تاریخی کام ہو رہا ہے پروگرام سے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہے ہم ہندوستانی اور بنگلہ دیشی پاکستانی بھائیوں کے عقیدے درست ہوتے ہیں اور ان کو اللہ تعالیٰ بہت لوگوں کو ہدایت دیا ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ ہر سال اسی طرح اللہ تعالیٰ
یہ پروگرام کرواتا ہے. یہاں سے آپ کیا سیکھ رہے ہیں ہمیں ذرا بتائیں. یہاں سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہم کو اپنے رب کی اطاعت کرنی چاہیے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن باتوں کو پھیلایا ہے دین کے متعلق ہم کو اسی پر عمل کرنا. آپ کی کوششوں کی قدر کرتا ہوں اور میں دعا کرتا ہوں کہ حکومت سعودیہ اور گورنر امیر مکہ اور جدہ دعویٰ سینٹر والوں کو اللہ تعالیٰ اور توفیق عطا فرمائے اور اس کا اجر عطا فرمائے.